अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद सागर। आप जहां कहीं भी हैं, आपको मेरी तरफ से सलाम हो। आज जिस बात पर मैं बोलना चाहता हूं वो बहुत अजीब सी है। आपको सुनने में बहुत मज़ा आएगा और सोचकर अपने आप पर घिन आएगी। ऐसा कड़वा सच है जो आप सारी ज़िंदगी उस सच को लेकर कब्रों में जा पहुंचते हैं। वो कड़वा सच आज मैं आपको बताऊंगा जो आपकी ज़िंदगी को बदल कर रख देगा। कम से कम इतना तो होगा कि आप ज़रूर इस बात को दिमाग में लाएंगे कि सागर साहब जो कह रहे हैं वो बिल्कुल करेक्ट है। सच ऐसा कड़वा है, ना हम किसी को वो बोल सकते हैं, ना हम किसी को कह सकते हैं। जो ही हम ये बात करने का हौसला पैदा करते हैं तो ही हमारे जहन में कुछ ऐसी बातें आती हैं जो शर्म के मारे हम किसी को कह नहीं सकते। आपको चंद मिसालें देता हूं जो आप के लिए साबित हो जाएगा कि मैं जो कह रहा हूं बिल्कुल ठीक कह रहा हूं। सबसे पहले जो पहला पॉइंट है, आप उम्र भर किसी ने आपको बताया तक नहीं कि हमने चलना कैसे है। बाज़ लोग बहुत आजी से चलते हैं और बहुत सारे लोग अच्छे कपड़े पहन के टखनों के नीचे सीने चढ़ा के चलते हैं। तो आप में से कई लोग ऐसे ही करते हैं। तो ये चाल चलन में जो ढंग है आपका वो गलत है, वो इस्लाम से हटकर है। दोस्त आस्तीनें चढ़ाकर तो नमाज नहीं होती। आप कैसे आस्तीनें चढ़ाकर अकड़ कर चलना तो बहुत बड़ा गुनाह है। तो हम जी नहीं आता भला तम शिफिल अर्ज़ मरहा, ऐ मेरे बंदो, ऐ मेरे लोगो, ज़मीन पर जब तुम चलते हो अकड़ के मत चलो। तो ज़मीन भी खुद उस बंदे के लिए बद्दुआ करती है, ऐ अल्लाह मुझे इजाज़त दे, मैं फट जाऊँ, इस आदमी को ज़मीन में धंस लूँ क्योंकि ये मेरे ऊपर अकड़ कर चल रहा है। हालांकि अगर मैं ना होती तो ये चल नहीं सकता था। आप लोग अक्सर ऐसे करते नहीं हैं। फिर मेरा दूसरा पॉइंट है, ये भी कड़वा सच है, उठने बैठने में हमें अदब नहीं होती, तमीज़ नहीं होती। अगर हम बैठ जाते हैं, बैठने का स्टाइल हमारा ऐसा अजीब सा होता है, या तो हम बिल्कुल ही गिर जाते हैं या हम नवाबों की तरह बैठते हैं जैसे ये सब दुनिया हमारी जागीर है, हम इसके वडेरे हैं। तो अल्लाह के नबी इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए दुनिया में आए थे क्योंकि ये इस्लाम से पहले ये खराफात बहुत आम थी। तो उसको ख़त्म करने के लिए अल्लाह के नबी हमें सिखाया कि उठना कैसे है, बैठना कैसे है, चलना कैसे है। जहाँ जगह मिले वहाँ आपने बैठना है। अगर मस्जिद हो, अगर आप घर पर हैं, मेहमान आए हुए हैं, अपने बैठने का स्टाइल चेंज करें। वो ना हो मेहमान जहाँ पर बैठना चाहे आप वहाँ बैठ जाएं, फिर आपके वालिदैन आपको कोसते रहें और घूरते रहें। ये भी बात नहीं करनी। तो ये भी एक कड़वा सच है कि आप लोग में ये चीज़ बंदे इंसान जो हैं वो कैरी करके उम्र भर तक कब्रों तक पहुँच जाते हैं, उसे कैरी कर लेते हैं। फिर हम तीसरी जो कड़वा सच है, लोगों से हम रूटीन में बोलते हैं, लोगों से, हमें पता ही नहीं चलता कि हम क्या कह रहे हैं। हमारा वो तकिया कलाम बन चुका होता है, जब बोलते हैं हम माशाल्लाह फूल ही तोलते हैं। हम किसी की बेतुकीरी कर जाते हैं, चुभती हुई बात कर जाते हैं। ये भी एक कड़वा सच है। हम उस आदत को बदलना नहीं चाहते, ना हम बदल सकते हैं क्योंकि हमें वो नेचुरली यानी कि मरूसियत के लिहाज से हमें वो बात मिली हुई है, तो हम उस कैसे बदल सकते हैं। इसलिए इसको भी आपने पॉइंट आउट करना है कि इस कड़वे सच को आपने जो आप ऐसे ही लेके चले जाएंगे। चीज़ें ऐसी होती हैं जो आप को मालूम ही नहीं है कि हमने क्या करना है क्या नहीं करना। जो कुछ सीखा अपने वालिदैन से सीखा है, किसी एक मौलवी साहब से सीख लिया, उसके बाद हम बिल्कुल जहन में हमने जहन नशीन कर लिया कि हम जो सीख चुके हैं वो बहुत सही है। दोस्त ऐसी बात नहीं है। इल्म बहुत वसी होता है। आप कैसे अपने आप को अक्ल कुल समझ के वही गलती जो है आपकी वो सारी की सारी आप ले के कैरी कर लेते हैं। कई साल बूढ़े हो जाते हैं लेकिन आप वो गलती आप कर रहे होते हैं। ये बात ठीक नहीं है। एक बूढ़ा शख्स था, उसने नमाज़ पढ़ने के लिए वज़ू करना था। जब वज़ू किया उसने, दो नन्हे मुन्ने बच्चे उसे देख रहे थे। उन्होंने देख लिया कि जो बुज़ुर्ग ने वज़ू किया है वो गलत किया है। अब उसने कई साल ज़िंदगी गुजार दी हैं लेकिन उसे पता ही नहीं चला, बूढ़ा हो गया था वो। तो फिर बच्चों ने ऐसा उसे तरकीब लगाई,
انہوں نے کہا بابا جی بات یوں ہے کہ ہم دونوں وضو کرتے ہیں، آپ ہمیں بتائیں کہ ہمیں کس نے وضو غلط کیا کس نے صحیح کیا ہے۔ تو دونوں بچوں نے وضو کرنا شروع کر دیا، دونوں نے وضو ایک جیسا کیا، بالکل سیم سیم۔ تو بزرگ سمجھ گیا، نے کہا بچوں میں سمجھ گیا ہوں جو آپ مجھے بات کہنا چاہتے ہیں، وضو میں نے ہی غلط کیا ہے تو میں دوبارہ کر لیتا ہوں۔ تو وہ عقل مند دانا انسان تھا، آپ عقل مند نہیں ہیں۔ عبادت کرنے کے لیے جو بھی آپ کو چیز چاہیے ہے، آپ کو علم چاہیے تو وہ ضرور پوچھیں، اس میں شرم کون سی؟ وہ ایک کڑوا سچ ہے جو آپ کے اندر ہے لیکن آپ بولنا نہیں چاہتے۔ کیسے بولیں؟ آپ اپنی ایگو میں اپنی ایگو کو اوپر رکھتے ہیں ہر چیز سے۔ کیسے آپ بڑے ہو کے بچوں سے سیکھیں، مولوی سے سیکھیں، کہیں مسجد میں جا کے الف با تا سا پڑھیں؟ کیسے پڑھ سکتے ہیں؟ وہ چیز آپ کے اندر سچ ہے جو کڑوا ہے، ہم کسی کو بول نہیں سکتے۔ ہم شرم کے مارے اپنی ایگو بنائی ہوئی ہے، انا کا مسئلہ بنایا ہوا ہے، کسی سے پوچھ نہیں سکتے ہم۔ تو یہ دوست یہ کرنا نہیں چاہیے۔ اللہ کے نبی کے دور میں اصحاب صفہ جو تھے، پتہ ہے آپ کو، وہ 60 سال 65 سال، کوئی 40 سال کے بوڑھے شخص بھی تھے، نوجوان بھی تھے، وہ دور دور سے آئے ہوئے تھے، اجمی لوگ تھے بیچارے، عربی نہیں تھے، بار بار سے آئے ہوئے تھے۔ وہ لوگ آ کے اللہ کے نبی سے آ کے سیکھتے تھے، ان پر تو کسی نے ہنسی نہیں کی، مذاق نہیں اڑایا ان کا۔ آج بھی ان کا نام ہم لیتے ہیں، کتنے 100 سال ہو گئے ہیں، اتنے 100 سال ہونے کے باوجود آج بھی ان کا ہم نام لیتے ہیں، عزت سے لیتے ہیں، کیونکہ وہ لوگ علم کے لیے انہوں نے بہت کچھ قربانیاں دی ہیں۔ ہم شرم کے مارے، وہ سچ ہے اندر، ہمیں لگ رہا ہے کہ ہم نے یار بولنا چاہیے، یار ہم کچھ سیکھنا چاہیے، لیکن ہم اپنی انا کا مسئلہ بنا کر وہ نہیں سیکھ پاتے۔ اس لیے یہ بھی کڑوا سچ ہے۔ دوسرا ہے، قرآن مجید اکثر لوگوں کو نہیں پڑھنا آتا، اکثر لوگ قرآن مجید نہیں پڑھنا جانتے، اکثر پڑھنا جانتے بھی ہیں۔ میں اس میں مدرسے کے جتنے اساتذہ کرام ہیں مسجدوں میں، ان سب کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں، وہ بہت اچھا ورک کرتے ہیں۔ تو اتنا تو بنا دیتے ہیں، قابل کر دیتے ہیں، والے بات تاسا اور قرآن مجید کے سپارے پڑھ لیتے ہیں، اتنی بہت بڑی نیکی ہے جو ان سے کوئی چھین نہیں سکتا، یہ بہت بڑی نیکی ہے۔ تو لیکن جو کئی ایسے بوڑھے شخص ہیں، بیچاری مائیں ہیں، بوڑھے لوگ ہیں، انہیں قرآن مجید نہیں آتا، تو انہیں چاہیے کہ ضرور اپنے مولوی سے، اپنے کسی عزیز سے سیکھیں۔ ایک ایک حرف سیکھنا، بڑھاپے میں سیکھنا بہت بڑی نیکی ہے۔ آپ کیوں نہیں سمجھتے اس بات کو؟ ضرور سیکھیں، اور روزوں میں تو سیکھنا اور ثواب ملتا ہے۔ جتنا آپ مشکل سے قرآن مجید سیکھیں گے، جتنے آپ ذہن لگا کر سیکھیں گے، اتنا آپ کے لیے زیادہ ثواب ہوگا۔ تو یہ بھی ایک کڑوا سچ ہے، ہمارے اندر ہے لیکن ہم بول نہیں پاتے، کسی کو کہہ نہیں پاتے۔ ہماری انا کا مسئلہ آگے آ جاتا ہے، کیونکہ ہم کافی عمر بتا چکے ہوتے ہیں، ہم نواب ہوتے ہیں، ہم بہت بڑی پوسٹ پر ہوتے ہیں، ہمارے پاس رقبہ ہوتا ہے، ہمارے پاس بہت سارے مال مویشی ہیں، ہم کیوں کسی کے پاس جا کے بیٹھ کے سیکھیں؟ یہ وہی سچ ہے لیکن ہم بول نہیں پاتے۔ دوست کیا کریں، مجبوری ہے ہماری۔ اس میں ایک اور بھی چیز عنصر شامل ہے۔ اکثر لوگ، میں کہتا ہوں بہت سارے لوگ ہیں جن کو غسل کرنے کا طریقہ نہیں آتا، وہ غسل ان کو کرنا آتا ہی نہیں۔ کیا کروں میں، اب کیا کہوں، بولوں؟ عمر بھر ان کی بیت جاتی ہے، عمر بھر وہ بیچارے ایسے ہی نہ سمجھ بن بیٹھتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ پوچھ نہیں سکتے کسی سے۔ آگے سے کوئی کہہ دے گا واہ پوری عمر لگا دیتی ہے تو تینوں اجے نہانا نہیں آیا، واہ جی واہ کیا بات ہے۔ تو یہ وہ جو تانا ہے نا، اس کو برداشت کر کے اپنے پیٹ کے اندر چھپا، لیکن کسی سے پوچھ نہ سکے، کتنی حیرانگی کی بات ہے۔ تو دوستو، یاد ہے اللہ کے نبی کی ایک حدیث؟ آپ نے اللہ کے نبی جب کہ راستے میں سفر میں جا رہے تھے تو راستے میں 2 قبریں آئی ہوئی تھیں، ان میں سے ایک قبر والا اس کو عذاب ہو رہا تھا جو پیشاب کے یہ چھینٹے اوپر پڑتے تھے، یعنی کہ وہ اپنے آپ کو پاک صاف نہیں رکھتا تھا، اس کو قبر میں عذاب ہو رہا تھا۔ تو آپ مرنے کے بعد چاہیں گے آپ بھی ان جیسا عذاب بھگتیں کہ آپ کو غسل کرنا نہیں آتا، کپڑے آپ صاف رکھ نہیں پاتے؟ کیوں؟ کتنے بڑے ہو گئے ہیں، ایک چھینٹا پورا تالاب ہو نا، پیشاب کا ایک قطرہ وہاں گر جائے، سارا وہ پلیت ہو جاتا ہے۔ آپ پر کپڑے پلیت ہوتے ہیں، آپ پرواہ نہیں کرتے، راہ میں جاتے ہوئے پیشاب کر لیتے ہیں، اٹھے اور گئے، چھینٹے لگ گئے اور
کپڑے پلیت، آپ ایسے جتنے قدم چلیں گے آپ کو گناہ ملتا جائے گا. مطلب آپ کو احساس نہیں ہے، آپ احساس سے نالاں ہیں بالکل دوست. تو آج کی بات کافی لمبی ہو گئی ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ آج آپ ان باتوں کو غور کریں. کڑوا سانچہ ہے، اس کو ضرور اپنے آپ سے باہر نکالیں اور لوگوں سے پوچھیں، لوگوں کو بتائیں کہ یار میرے اندر یہ فالٹ ہے، پلیز مہربانی کریں اسے دور کروائیں. تھینک یو. اگر شکریہ اگر آپ کی ویڈیو میری لائک اور شیئر کرنا تاکہ میری بات بہت سارے لوگوں تک پہنچے. آپ کو ثواب ملے گا، مجھے ثواب ملے گا. ہو سکتا ہے ہمارے اس کاوش سے دنیا میں اگر ایک شخص بھی عمل پیرا ہو گیا ہمارے لیے باعث جنت بن جائے گا دوست. السلام. تھینک یو ویری مچ. شکریہ.